السلام علیکم دوستو، سلیمانیہ چشتیہ تونسا شریف چینل سے ہم آپ کو لے چلتے ہیں مزار اقدس حضرت صفدان علیہ السلام، بستی ریحان شریف ضلع گجرات میں۔ دوستو، حضرت صفدان علیہ السلام کا شمار انبیاء کرام میں سے ہوتا ہے اور آپ کا شجرہ نسب اسی ویڈیو میں دکھایا جائے گا۔ دوستو، آپ کا نام حضرت صفدان علیہ السلام، جو کہ ضلع گجرات کی بستی ریحان شریف میں آپ کا مزار واقع ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی اچھی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے ہمارا پیج سلیمانیہ چشتیہ تونسا شریف اور ہمارا یوٹیوب چینل سلیمانیہ چشتیہ لائبریری کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔